बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज है 5 शाबान और आज है मेरी अम्मी की बरसी। तो मैं बना रही हूँ 25 लोगों के लिए मोती पुलाव, जिसके लिए मैंने ले लिया था 1 किलो कीमा। उसमें मैंने कोफ्तों वाला मसाला लगा लिया है और छोटे छोटे से कोफ्ते बना के मैं कर रही हूँ फ्राई। कोफ्तों के मसाले की रेसिपी आप लोग देख सकते हैं। मैं कोफ्ते पहले बना चुकी हूँ, शेयर कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो मेरी अम्मी के इंतकाल को हो गए हैं पूरे 9 साल। बहुत ही तकलीफ़ दह दिन होता है जब भी मेरी अम्मी की बरसी आती है। सुबह से दिल बहुत ख़राब रहता है, लेकिन आज मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी, लेकिन मैं बहुत कोशिश की कि मैं हिम्मत से कुछ ना कुछ ज़रूर करूँगी और 25 से 30 लोगों को मैं ज़रूर खाना खिलाऊँगी आज। तो अल्लाह पाक ने हिम्मत दी और मैंने जल्दी से सुबह से तैयारी शुरू कर दी। यहाँ पर मैं कोफ्ते तलती जा रही हूँ। 60-70 मैंने ये छोटे छोटे से कोफ्ते बना के फ्राई किए थे और जो है सारे पहले मैंने फ्राई कर रख लिए थे कोफ्ते। उसके बाद जो है मैंने पुलाव की तैयारी शुरू की थी। तो मैं आप लोगों के साथ अपनी लाइफ का ना आज सबसे बड़ा रिग्रेट भी शेयर करती हूँ। मेरी ज़िंदगी का एक रिग्रेट है जो कि अक्सर मैं सोचती हूँ और ज़ारो कतार रोने लगती हूँ। वो ये है कि 2016 की बात है, मैं दुबई में ही रहती थी, जैसे आप लोगों को पता ही है। तो 2016 के अप्रैल की बात है, हमारे थोड़े से फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी हो रहे थे, तो हम ना जो है अपने बड़े अपार्टमेंट से एक छोटे अपार्टमेंट में जा रहे थे। शिफ्टिंग हो रही थी हमारी। तो मेरी अम्मी की जो है ना तबीयत काफ़ी ख़राब ही थी, उनका डायलिसिस भी होता था। तो मेरी अम्मी को जो है ना अप्रैल के अंदर ज़िद लग गई कि मैं शिफ्टिंग नहीं करूं और यहाँ से सब अपना पैकअप करके पाकिस्तान वापस आ जाऊं। तो मेरी अम्मी ना बहुत ज़्यादा मुझे ज़िद कर रही थी, लेकिन मेरा था नहीं, मेरे बच्चियाँ स्कूल जाती हैं, स्कूल पढ़ रही हैं, अच्छी एजुकेशन है, अच्छा सेफ्टी माहौल है, सही है। थोड़े से मुश्किल हालात आ रहे हैं, लेकिन ठीक है, सब ठीक हो जाएगा। और मैंने जो है अपनी पूरी फैमिली के साथ, मेरे हस्बैंड, मेरा और मेरी दोनों बेटियों का, हमारा जून के टिकट्स हुए हुए थे क्योंकि जून में ईद आनी थी। तो मैंने बोला था कि मैं अपनी बड़ी बेटी की रोज़ा खुशाई भी करूँगी इंशाल्लाह जाके, और जो है अम्मी वगैरह सबसे मिल भी लेंगे। हमारे टिकट्स बुक हुए हुए थे। हमारी खैर शिफ्टिंग वगैरह सब हो गई, सब हो गया। और जो है एक दिन ये मुझे पता नहीं चला कि अम्मी को आ गया हार्ट अटैक और उनकी हो गई एंजियोप्लास्टी उनकी हो गई थी। उसके अगले दिन उन्होंने मुझसे फ़ोन पर बात की, जब मुझे पता चला, मेरे भाई अब्बू वगैरह ने बताया कि ये हुआ है। खैर उन्होंने बिल्कुल ठीक तरीके से बात करी मुझसे। अब अगले दिन जो है थर्सडे वाला दिन था, सुबह में मैं बच्चों को स्कूल से ड्रॉप करके अपने घर वापस जा रही थी, तो मेरे अब्बू की कॉल आ गई कि अम्मी को जो है वेंटिलेटर लग गया है और तुम फ़ौरन से आओ। मैं आपको बता नहीं सकती क्या मेरी कैफ़ियत थी, क्या था। मैं जल्दी पहले घर गई, जल्दी से बैग में सारे कपड़े पैक करे, मैं नहाई, मैंने चेंज किया और जो है वापस बच्चों को स्कूल से पिक किया और एयरपोर्ट गए हम। वहाँ से डायरेक्ट टिकट्स लेकर जो है मैं फ़्लाइट लेकर आ गई और मेरी अम्मी वेंटिलेटर पर थी। तो बस उनसे बात भी नहीं हो पाई। फिर फजर के वक्त जो है जुम्मे वाले दिन उनका इंतकाल हो गया, जो कि थी 22 मई। ये मेरी लाइफ का सबसे बड़ा रिग्रेट है कि काश मैं अप्रैल में आ जाती तो उनसे मिल लेती, उनके साथ एक महीना गुजार लेती। बस कहते हैं ना, ज़िंदगी की कुछ तलखियाँ होती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपकी लाइफ में रह जाती हैं और आपको अपनी आखिरी सांस तक उस चीज़ की तकलीफ़ होती रहती है। तो मेरी ज़िंदगी की एक ये जो बात है ना, उससे मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो खैर मैं अब पुलाव बनाना शुरू कर चुकी हूँ। जो कबाब कोफ्ते मैंने फ्राई किए थे, उसी के ऑयल को मैंने डाल दिया है बड़े पतीले में, और मैंने 4 से 5 अदरक और लहसुन के चमचे इसमें डाल दिए हैं। और साथ ही मैंने जो है शान का पुलाव बिरयानी का एक पैकेट डाल दिया। ब्लेंडर में मैंने जो है टमाटर,
پیاز اور ہری مرچوں کو بلینڈ کر کر جو ہے اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ سبھی کو اچھی طریقے سے مکس کریں گے اور اتنا بھونیں گے جب تک کہ آئل سیپریٹ ہو جائے۔ اچھا، میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ 2014 میں نا فیبروری میں بھی میری امی کی اچانک بہت طبیعت خراب ہوئی تھی، تو تب بھی میں اور میری بیٹیاں ہم لوگ اچانک گئے تھے، اور پھر امی جو ہے آغا خان ہاسپٹل کراچی میں جو ہے وہاں پر تھیں۔ 1 ہفتے 15 دن میں وہاں رہی اور امی بالکل ٹھیک ہو کر گھر واپس آ گئی تھیں۔ تو 2014 میں ایک میں فیبروری میں گئی، اور پھر 2014 میں جو ہوں پھر سمر ویکیشن میں جو جاتی ہوں وہ بھی گئی۔ تو 2014 میں 2 دفعہ چلی گئی تھی۔ تو پھر 2015 میں جو ہے ہم نے اسکپ کیا، میں پاکستان نہیں گئی۔ تو 2015 کا پورا سال اور 2016 کا اپریل تک، یعنی میں امی سے ملی نہیں تھی۔ آپ کہہ لیں 1.5 سال جو ہے، 2 سال مطلب ہو گئے تھے تو میں امی سے نہیں ملی تھی، اسی لیے وہ مجھ سے اور بچیوں سے ملنے کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ چاہ رہی تھی۔ تو بس یہ جو ہے نا میری زندگی کا بہت بڑا ریگریٹ ہے، مجھے اس سے اتنی تکلیف ہوتی ہے، میں سوچتی ہوں کاش میں آ جاتی، میں کچھ باتیں کر لیتی، کچھ وہ مجھ سے کہہ لیتی، میں ان سے کہہ لیتی۔ بس یہ جو تکلیف ہوتی ہے نا بہت زیادہ بڑی تکلیف ہے میرے لیے، کیونکہ اب جو ہے نا آپ سبھی کو معلوم ہے میں پاکستان موو ہو گئی ہوں، تو اب نا مجھے روز اس چیز سے تکلیف سے گزرنا ہوتا ہے کہ کاش میں پہلے ہی آ جاتی تو میری امی بھی ہوتی میرے ساتھ۔ تو بس اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، اور اللہ پاک مجھے بھی صبر دے، اور اللہ پاک مجھے صحت والی اور میرے بچوں کو، میرے شوہر کو صحت والی زندگی دے بس۔ تو یہاں پر جو ہے میں نے کوفتے مسالے میں اس میں ایڈ کر لیے تھے، جب وہ بھن گیا اس کے بعد جو ہے میں نے چاول بھی ایڈ کر دیے، اور ثابت جو ہے 4 ہری مرچیں میں نے اس میں اور ایڈ کر دیں، ساتھ ہی میں نے اس میں نمک ڈال دیا، اور بہت ہی اچھی طریقے سے میں اس کو کر رہی ہوں مکس۔ لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں مکس میں نے اس کو ایسے کیا ہے کہ چمچے کو نا آپ کونے سے لے کے بالکل پتیلے کے پیندے پہ لگائیں، اور پھر اس کو جو ہے آگے کی طرف لے کے جائیں۔ اس طریقے سے میں نے مکس کرا تاکہ یہ جو چھوٹے چھوٹے سے کوفتے ہیں یہ بالکل بھی نہ ٹوٹیں، اور میں نے اس پلاؤ کو نام دیا ہے موتی پلاؤ۔ بہت ہی مزے کا یہ پلاؤ بنا تھا، جس نے کھایا سب نے بہت تعریف کری۔ ساتھ ہی میں نے جو ہے پیکٹ کی کھیر بھی بنا لی تھی، اور کھیر میں نے بہت ہی تھوڑی سی بنائی تھی کیونکہ میں نے بس دینے کے لیے ہی بنائی تھی، تو تھوڑی سی ہی بنائی تھی، اور کھیر بھی بن گئی تھی، پلاؤ بھی بن گیا تھا مزے کا، اور جو ہے سب کو الحمدللہ بہت ہی اچھی طریقے سے میں نے دے بھی دیا تھا۔ تو آپ جو ہے نا اس میں پلاؤ میں جب بھی چمچہ چلائیں تو اس کو بہت ہی دھیان سے چلائیں کہ بالکل فلور سے لے کے نا آگے کی طرف کریں۔ دیکھیں آپ جس طریقے سے میں کر رہی ہوں تو آپ کا ایک بھی کوفتہ نہ ٹوٹے گا۔ ابھی آپ کو میں دکھاؤں گی جب میں نکال رہی ہوں گی تو آپ لوگ دیکھیے گا کہ سارے کوفتے اپنے شیپ میں تھے، ایک بھی کوفتہ نہیں ٹوٹا تھا، اور بہت مزے کا بنا تھا۔ اچھا، میری امی جو ہے نا کوفتے کی بریانی تو بنائی ہوئی ہیں، لیکن میں نے کبھی کوفتوں والا پلاؤ نہیں کھایا، تو میں نے سوچا کیوں نہ اس پلاؤ کا نام موتی پلاؤ رکھ دیتی ہوں۔ یہ میرے اپنے ہی مائنڈ میں آیا تھا۔ آپ لوگ بتانا کیا آپ لوگوں نے کبھی یہ نام سنا ہے یا یہ ریسیپی دیکھی ہے، تو مجھے ضرور کمنٹ کر کے بتانا، اور میری اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا۔ آپ دیکھو چاول اب جو ہے دم پر آنے لگے ہیں، اس کو میں دوبارہ سے مکس کر رہی ہوں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کوفتے بالکل بھی نہیں ٹوٹے ہیں، کوفتے اپنے ہی شیپ میں ہیں الحمدللہ سے، کیونکہ مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا کہ اگر کوفتوں کا حلوہ بن گیا تو کیا ہوگا۔ تو خیر ماشاءاللہ سے یہ بڑا سا پتیلا آپ کو بالکل بھی پتہ نہیں چل رہا ہوگا، لیکن یہ 5 kg کا پتیلا ہے، اور الحمدللہ سے ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھا پلاؤ بنا تھا۔ اچھا، چاول جو ہے نا بالکل ہلکے سے نرم سے ہو گئے تھے، اگر چاول بالکل پرفیکٹ رہتے نا کھلے کھلے تو کیا ہی بات تھی، لیکن تھوڑے سے نا نرم سے ہو گئے تھے چاول، تو بس ایک یہ مائنس پوائنٹ ہو گیا تھا اس کا، لیکن مزے میں بہت اچھا تھا۔ اور بعض لوگ جو ہے سافٹ چاول بھی کھانا پسند کرتے ہیں، لیکن بھائی پلاؤ وغیرہ میں بریانی میں تو کھلے کھلے ہی چاول اچھے لگتے ہیں۔ تو خیر اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں
بالکل کوفتے ٹوٹے نہیں ہیں، بہت ہی اچھی طریقے سے ہمارا پلاؤ بن گیا ہے۔ تو میں اس کو کر رہی ہوں ڈش آؤٹ، اور ساتھ ساتھ دینے کے لیے بھی میں نے الگ الگ باکسز میں جو ہے سبھی لوگوں کے لیے نکال لیا تھا، اور بہت ہی اچھا ہمارا پلاؤ بن گیا تھا۔ آپ لوگ بھی، آپ کے جو پیارے جا چکے ہیں، جب بھی ان کی برسی آیا کرے یا جب بھی آپ کا دل کرا کرے ان کے لیے، ان کی طرف سے جو ہے ان کی ایصال ثواب کے لیے آپ لوگ بھی جو ہے اسی طریقے سے کرا کریں، ان کو پڑھ کے بخشا کریں۔ ساتھ ساتھ میں پلاؤ بناتی جا رہی تھی، اور ساتھ ساتھ میری زبان پر چلتی جا رہا تھا قل هو اللہ احد، اور ساتھ ساتھ سورہ فاتحہ کی بھی میں نے تسبیح پڑھ لی تھی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگے گی۔ ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، دعاؤں میں مجھے اپنی یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔